السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها. معزز محترم سامعین اکرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس میں انشاءاللہ ہم ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ایک اہم سبق پیش کریں گے. آج کے درس کا موضوع ہے ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ایک شاندار سبق، جیسی کرنی ویسی بھرنی. شاعر کہتا ہے: جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ. یہ مثل بہت مشہور ہے، آج ہم قرآن سے انشاءاللہ اس کی دلیل پیش کریں گے. خلاصہ یہ ہے کہ آپ کے والدین اگر باحیات ہیں اور بوڑھے اور کمزور ہیں اور آپ آج جوان ہیں، تو آپ یہ بات یاد رکھیے کہ آج آپ اپنے بوڑھے ماں باپ سے جس ٹون میں بات کرتے ہیں، کل آپ کے بچے بھی اسی ٹون میں آپ سے بات کریں گے. اس کی دلیل قرآن میں موجود ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جس محبت بھرے جملے سے آزر جیسے مشرک بدمزاج باپ کو خطاب فرمایا تھا، بعد میں ابراہیم کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام نے اسی جملے سے اپنے باپ کو خطاب فرمایا. قرآن میں اللہ رب العالمین نے دونوں کا قول نقل کیا، دونوں کا جملہ نقل کیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اس کتاب میں ہمارے پیغمبر، ہمارے خلیل ابراہیم کا بھی تذکرہ کر دیجئے، اللہ کے سچے نبی تھے. اذ قال لابیہ، غور کیجئے گا الفاظ پہ، اذ قال لابیہ یا ابتی، جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا آزر سے، اے میرے پیارے ابو جان، ابھی نہیں، یا ابتی، اے میرے پیارے ابو جان، لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، آپ ایسے بتوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں نہ آپ کے کچھ کام آ سکتے ہیں. پھر آگے جملہ اللہ نے نقل کیا: یا ابتی، اے میرے پیارے ابو جان، یا ابتی، انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. میرے پیارے ابو جان، میرے پاس اللہ کی طرف سے علم ہدایت آ گیا، ہدایت کا علم آ گیا، جو آپ کے پاس نہیں آیا ہے آپ میری پیروی کیجئے، اتباع کیجئے، میں آپ کو سیدھے راستے کی طرف لے کر جاؤں گا، سیدھے راستے کی رہنمائی فرماؤں گا. پھر کہا ابراہیم علیہ السلام نے: یا ابتی لا تعبد الشیطان، اے میرے پیارے ابو جان، شیطان کی عبادت نہ کیجئے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان رحمان کا نافرمان ہے، اللہ کا نافرمان ہے. پھر آگے اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کا جملہ نقل کیا: یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، اے میرے پیارے ابو جان، مجھے ڈر محسوس ہو رہا ہے، خوف محسوس ہو رہا آپ کے بارے میں کہ کہیں آپ اگر شرک پر مر گئے تو اللہ کا عذاب آپ کو نہ پکڑ لے، اللہ کا عذاب آپ پر نازل ہو جائے گا اور آپ شیطان کے دوست ہو جائیں گے. یہ کتنے جملے ہو گئے؟ چار آیتیں اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے قرآن میں بیان کی. چار مرتبہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے آزر جیسے باپ، بدمزاج بھی تھا، مشرک بھی تھا، بہت زیادہ ان کو الٹی سیدھی باتیں بھی سنایا کرتا تھا، لیکن اس بدمزاج اور سخت مزاج باپ کو خطاب کیسے کر رہے ہیں؟ یا ابتی سے، اے میرے پیارے ابو جان. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اس کا بدلہ دنیا میں ہی دے دیا. جب اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا خواب میں کہ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے میرے لیے ذبح کر دو، اگر تمہارے دل میں اسماعیل سے زیادہ اللہ کی محبت پائی جاتی ہے تو دنیا کے لوگوں کے سامنے بھی واضح کر دو کہ میں اللہ رب العالمین سے زیادہ محبت کرتا ہوں، اسماعیل کی محبت اللہ کی محبت کے بعد ہے. قرآن میں اللہ رب العالمین نے صرف صافات میں تذکرہ فرمایا:
فلما بلغ معه السعي قال يا بني انی ارى في المنام انی اذبحك فانظر ماذا ترى. جب اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چلنے پھرنے کے لائق ہو گئے تو ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا اور اپنے بیٹے کو بلایا اسماعیل کو اور کہا یا بنیا اے میرے پیارے بیٹے انی ارى في المنام میں نے خواب میں دیکھا ہے انی اذبحك میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں ذبح کر رہا ہوں فانظر ماذا ترى سوچ کر بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے تمہاری کیا رائے ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جو جملہ آزر سے کہا تھا وہی جملہ اسماعیل علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام کے سامنے پیش کیا. کیا کہا؟ یا ابتی فعل ما تؤمر. یاد کیجیے یا ابتی یا ابتی یا ابتی کس نے کہا؟ ابراہیم علیہ السلام نے. وہی جملہ اسماعیل نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے استعمال کیا یا ابتی فعل ما تؤمر اے میرے پیارے ابو جان اللہ کا حکم آیا ہے تو اس پر عمل کرنے میں دیر نہ کیجیے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. غور کیجیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد آپ کے ساتھ حسن سلوک کرے بد سلوکی نہ کرے تو آپ کو بھی چاہیے کہ آپ اپنے والد اور اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پہ غور کیجیے ان کے اخلاق پہ غور کیجیے. آج کل بہت سارے لوگ کہتے ہیں ارے ہمارے ابا اتنی بد زبانی کرتے ہیں تو ہم ان کا جواب اچھے الفاظ سے کیسے دیں. بھائی ابراہیم علیہ السلام کے باپ سے زیادہ بد زبان کون ہو سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کے باپ نے کیا کہا تھا جواب میں؟ اراغب انت عن آلہتی اے ابراہیم کیا تو ہمارے بتوں سے روگردانی کر رہا ہے پہلو تہی کر رہا ہے ہمارے بتوں سے اعراض کر رہا ہے مجھے میرے بتوں سے دور کرنا چاہتا ہے. لئلم تنتہی لارجمنک کتنا سخت مزاج تھا اگر تو باز نہیں آیا توحید کی دعوت دینے سے لوگوں کو شرک سے روکنے سے بتوں کی برائی بیان کرنے سے لارجمنک میں باپ ہو کر بھی تم کو سنسار کر دوں گا. وحجرنی ملیا ایک لمبی مدت کے لیے میری نگاہوں سے دور ہو جا چلا جا یہاں سے. یہ بد مزاجی کس کی تھی؟ آزر کی. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے یا ابتی کہا. بہت سارے لوگ دلیل دیتے ہیں ہمارے ابا ایسے ہیں ایسے ہیں ہم کتنا صبر کریں. صبر کرنا ہے تم کو آپ کو صبر کرنا ہی کرنا اگر اچھا بدلہ چاہتے ہیں. کیونکہ صلہ رحمی یہ نہیں کہ جو آدمی اچھا سلوک کرے آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو. صلہ رحمی یہ ہے کہ جو کٹے اسے جوڑو جو بد سلوکی کرے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو. یہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سبق ملتا ہے. اسی طرح سے ایک اور بات جب باپ کے ساتھ بد سلوکی کی سزا دنیا میں ہی مرنے سے پہلے مل جاتی ہے تو باپ کے ساتھ اس نے سلوک کا بدلہ بھی انشاءاللہ اللہ مرنے سے پہلے دنیا میں ہی دے گا. اس لیے کہ حدیث ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اثنان یعجلہم اللہ فی الدنیا دو گناہ ایسے ہیں جن کی سزا اللہ ڈبل دیتا ہے دنیا میں بھی دیتا ہے مرنے کے بعد بھی دیتا ہے. صحیح الجامع کی روایت ہے اسی طرح مستدرک حاکم کی روایت ہے البغی عقوق عقوق الوالدین ظلم اور والدین کی نافرمانی. جس نے آج ظلم کیا کل اس کے ساتھ کی کوئی بدتمیزی کرے گا اس کے ساتھ بدسلوکی کوئی کرے گا اور والدین کی نافرمانی. اسی طرح سے ساس بہو کے معاملے کو بھی قیاس کیجیے اسی حدیث پر. کیونکہ اگر کوئی بہو ساس پر ظلم کرتی ہے مثال دے رہا ہوں اگر کوئی بہو اپنی ساس پر ظلم کرتی ہے تو اسے یہ سوچ لینا چاہیے کہ ایک دن وہ بہو بھی ساس بننے والی ہے. کیونکہ حدیث میں ظلم کا بھی تذکرہ ہے. اگر آپ ظلم کر رہے ہیں کسی کے ساتھ تو آپ کے ساتھ بھی ظلم ہونے والا ہے. اگر کوئی بہو ساس پر ظلم کرتی ساس کیسے بھی اگر وہ ظلم کر رہی ہے تو ایک دن اللہ تعالیٰ اس کے بھی حالات کو بدل دے گا. ایک دن وہ بھی جو بہو ہے آج کل ساس بنے گی وہ اس کے ساتھ بھی وہی کچھ ہونے والا ہے. کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی نافرمانی کے ساتھ ساتھ ظلم کا بھی تذکرہ کیا. اگر آج آپ ظلم کر رہے ہیں کسی پر تو اس کے سزا جو ہے دنیا میں بھی ملے گی مرنے سے پہلے پہلے اور مرنے کے بعد بھی ملے گی. اسی طرح سے اگر آپ آج جوان ہیں تندرست ہیں مال و دولت والے ہیں عہدہ و منصب والے ہیں اپنی جوانی کا اپنے مال و دولت کا عہدہ منصب کا غلط استعمال کر رہے ہیں لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں تو کل آپ کے ساتھ بھی وہی معاملہ ہونے والا ہے. کیونکہ ظلم کی سزا ڈبل ہے جیسے ماں باپ کی نافرمانی کی سزا ڈبل ہے دنیا میں بھی ہے مرنے کے بعد بھی ہے ایسے ظلم کی سزا بھی ڈبل ہے.
اگر آج آپ کسی پر ظلم کر رہے ہیں تو مرنے کے بعد کا انتظار نہ کیجئے، مرنے کے بعد تو سزا ملے گی ملے گی، مرنے سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ آپ کو سزا دے گا۔ کسی کی عزت پر آپ نے حملہ کیا تو آپ معمون نہ رہیں، کسی کی بیٹیوں کو آپ نے ورغلایا، پریشان کیا، گمراہ کیا تو آپ معمون نہ رہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ دو گناہوں کی سزا اللہ ڈبل دیتا ہے، مرنے سے پہلے بھی دیتا ہے، مرنے کے بعد بھی دیتا ہے، ایک والدین کی نافرمانی اور ایک ظلم۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنے اخلاق اور معاملات کو درست کرنے کی توفیق عطا فرما، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما، آمین۔ صلی اللہ علیہ نبی کریم، السلام علیکم۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔